إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقذوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. کیسی عظیم شان عدل کی تعلیم ہے؟ فرمایا تمہیں ہم صرف انہی عہدوں کا پابند نہیں کر رہے جو تم ہم سے کرتے ہو یا ہمارے نبی سے کرتے ہو، اس میں اس بات کا کوئی بھی دخل نہیں کہ جس سے عہد کر رہے ہو وہ طاقتور ہے یا وہ نیک ہے یا اس کا اپنا مقام کیا ہے. فرمایا عہد کی پابندی بحیثیت ایک اصل کے، ایک بنیاد کے، تمہیں ہر صورت میں ہر پہلو سے کرنی ہوگی. ایبسولوٹ ٹروتھ ہے. اور قرآن کریم کی یہی ایک عظیم شان خوبی ہے کہ جتنی بھی نیکیاں بیان کرتا ہے ان کو ایبسولوٹ ٹروتھ کے طور پر پیش کرتا ہے، یعنی وقتی طور پر زمانے سے متاثر ہونے والی نہیں یا جگہ بدلنے سے ان وہ اثر انداز ہونے والی نہیں، ہر حالت میں وہ سچائیاں قائم رہتی ہیں. تو فرمایا عہد کی پابندی بھی انہی میں سے ایک ہے. مشرکین سے بھی تم عہد کرو گے تو تمہیں کوئی حق نہیں ہوگا کہ اس عہد کو توڑ دو. اور جب تک وہ اپنے عہد پر قائم ہیں اور عہد کے مطابق تمہارے خلاف کسی اور کی تائید نہیں کر رہے، تو جتنی مدت کا تم نے عہد ان سے کیا ہوا ہے تمہیں لازماً اس کی پابندی کرنی ہوگی. اور یاد رکھو ان اللہ یحب المتقین. یہاں دیکھیں سزا کی دھمکی نہیں دی، یہ بھی قرآن کریم کی فصاحت و بلاغت ہے کہ اس کی ایک شان ہے. اللہ جانتا تھا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے متبعین یہ عہد شکنیاں کبھی نہیں کریں گے، اس لیے یہاں محبت کا ذکر فرمایا. فرمایا کہ ہم تو تمہیں نمونہ بنا کر دنیا کے سامنے پیش کر رہے ہیں، اس لیے یہ بتا رہے ہیں کہ لوگوں کو پتہ لگے کہ اگر یہ بھی عہد کے پابند ٹھہرائے گئے ہیں تو ہم لوگ کون ہوتے ہیں عہد شکنی کرنے والے، ورنہ ہمیں پتہ ہے کہ تم عہد شکنی کرنے والے نہیں ہو. ان اللہ یحب المتقین، خدا تو تمہارے جیسے متقیوں سے پیار کرتا ہے، ان سے محبت فرماتا ہے.